बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। इंपॉर्टेंट खबरें हैं, लेकिन सबसे पहले मैंने आपको जो लास्ट वीलॉग में आखिरी चीज़ छोड़ी थी वो आपको बता दूँ, और वो थी आज़ाद कश्मीर के हवाले से कि वहाँ पे डेवलपमेंट क्या हो रही हैं। आज़ाद कश्मीर के लोगों को फ़तह नसीब हुई है और आज़ाद कश्मीर के लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। मैं अहमद फरहाद साहब का ट्वीट इसलिए पढ़ के सुना रहा हूँ कि वो भी हमारे कश्मीरी भाई हैं और उन्होंने इसके ऊपर जो ट्वीट किया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्होंने वो फैक्टर्स सारे बताए हैं जो अचीव किए हैं, जो सारे टारगेट अचीव किए हैं आज़ाद कश्मीर के शहरियों ने। उन्होंने नंबर 1 ये कहा कि मुजाहिरीन के सामने हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं। सदारती ऑर्डिनेंस की मनसूखी करते हुए काले कानून के तहत गिरफ्तार तमाम अफराद को रिहा करने का हुक्म दे दिया है। रहनुमाओं पर आज तक कायम की गई तमाम FIR खत्म। 40% प्रॉपर्टी टैक्स को कम करके 14% कर दिया गया है। बिजली के बिलों में भी फी यूनिट बड़ी कमी की मंजूरी दे दी गई है। तहरीक के दौरान बरतरफ सरकारी मुलाजमीन को बहाल करने का हुक्म दे दिया गया है। शोहदा के लवाहिकीन को नौकरियां दी जाएंगी और जख्मियों को 10 लाख फी कस दिए जाएंगे। इसके अलावा भी जो कुछ भी चार्टर ऑफ डिमांड के अंदर शामिल था उन मुतालबात की मंजूरी के लिए मुज़ाकरात होंगे और 6 माह के अंदर अंदर उन पर अमल दरामद किया जाएगा। ये जनाब नीचे इसका मुसवदा भी मौजूद है। 12 इसके पॉइंट्स हैं और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी 23 जनवरी 2025 की लॉन्ग मार्च कॉल वापस लेने का ऐलान करती है, क्योंकि एक बहुत बड़े लॉन्ग मार्च का भी इन्होंने ऐलान किया था और ये कहते फिर हम इस्लामाबाद आ रहे हैं, रोक सको तो रोक लो। और आज़ाद कश्मीर के शहरियों ने आज़ादी के लिए इकट्ठे होकर जिस लेवल की उन्होंने लड़ाई लड़ी है, इसकी माजी में कोई और मिसाल मिलती नहीं है। यहां पे मेरे पास एक और इंफॉर्मेशन है, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं कि एक्चुअली इन्होंने इसको अचीव कैसे किया। इस पे सोराब बरकत साहब, ज्यादती होगी मैं उनका नाम नहीं लूंगा, तो उन्होंने 4 बड़े बुनियादी नुकात की निशानदेही की है और यही नुकात हैं उनकी कामयाबी के। नंबर 1, अवाम ने एका कर लिया था, यानी एकदम तमाम शहर और हर दुकान बंद कर दी गई थी आज़ाद कश्मीर में। एका कर लिया था अवाम ने, उनके अंदर इत्तफाक था, इत्तेहाद था आज़ाद कश्मीर के लोगों में। नंबर 2, मुकम्मल पहिया जाम, सड़कें बंद कर दी गई, कोई गाड़ी नहीं चलने दी गई। 72 घंटे तक हर चीज को साकत कर दिया था। बल्कि मैं एक वीडियो देख रहा था, एक दूल्हा बेचारा पाकिस्तान से आज़ाद कश्मीर में दाखिल हो रहा था शादी के लिए, तो उस दूल्हे की गाड़ी को फिर मौके की नज़ाकत को देखते हुए या हालात को समझते हुए और उसकी मजबूरी को समझते हुए उसकी गाड़ी को मुजाहिरीन ने निकाला। उनका बहुत शुक्रिया, ये विजुअल देख के हमारे दिल को अच्छा लगा। और एम्बुलेंसों को वो निकालते थे, इमरजेंसी को वो निकालते थे। बाकी उन्होंने सारे 8 के 8 एंट्री पॉइंट हर जगह से अलग अलग बंद कर दिए थे। अवामी प्रेशर को हर घंटे बढ़ाया गया था और आपसी गुफ्तगू, आपसी इख्तलाफात वो सारे वो भूल गए थे। उन्होंने कहा जी आपसी इख्तलाफ अपनी जगह पे, बिजली का बिल हर दुकानदार को, हर घर वाले को देना पड़ता है, हम सबका मसला इकट्ठे हो जाओ। उन्होंने कहा जी टैक्स जो है ये सबके ऊपर लग जाएगा, इकट्ठे हो जाओ। ये जो कानून काला पास किया गया है ये सबके ऊपर लग जाएगा, इकट्ठे हो जाओ। और आज अगर एक पार्टी हुकूमत में है तो कल दूसरी होगी, और वैसे भी कोई पार्टी हुकूमत में नहीं है इस वक्त। ना वहां पे पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, ना PMLN की हुकूमत है, ना PTI की हुकूमत है। वहां पे मुदाखलत के जरिए से एक ऐसा रजीम चेंज किया गया है जिसको कठपुतली रजीम कहते हैं। एक कठपुतली वजीर आजम बिठाया गया है जिसके जरिए से आज़ाद कश्मीर को कंट्रोल करने की नाकाम कोशिश की जा रही है और वो कोशिश अभी तक तो कामयाब नहीं हुई। नाज़रीन, ये मैंने आपके सामने रख दिया जो आज़ाद कश्मीर में हुआ। आज़ाद कश्मीर के शहरी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और उन्हें अपनी तहरीक में कामयाबी बहुत बहुत मुबारक हो। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ख़ास तौर पे ये जो अस्करी मसनूआत के हवाले से बाइकआउट की एक मुहिम चलाई और उसका एक इम्पैक्ट आ रहा था, उसके खिलाफ लोग खड़े होना शुरू हुए, तो आहिस्ता आहिस्ता बंदे लॉन्च हो रहे हैं। एक बंदा जो है उसको बार बार लॉन्च किया जाता है, शाहिद अफरीदी, और शाहिद अफरीदी साहब को एक दफ़ा फिर लॉन्च किया गया है। इनके जो चंद बयानात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं कि एक्चुअली शाहिद अफरीदी साहब को कैसे लॉन्च किया जाता है। देखिए, एक चीज का और भी बाइकआउट करना होगा पाकिस्तानियों को। एक है एस्टेब्लिशमेंट की ऐनक। माजी में ये ऐनक हमने भी पहनी हुई थी, बहुत सारे हमारे और साथी हैं उन्होंने भी पहनी हुई थी। जब आदमी ये ऐनक पहन लेता है ना, फिर उसे कुछ नजर नहीं आता, फिर आदमी को वही नजर आता है जो एस्टेब्लिशमेंट की ऐनक आपको दिखाना चाहती है। माजी में ये ऐनकें सबको पहनाई गई है, पूरे पाकिस्तान ने पहनी हुई थी, तो हम सारे अपने इस जुर्म का एतराफ बारी बारी करते रहते हैं, पूरा पाकिस्तान ये करता है। ये ऐनक इमरान खान साहब ने भी पहनी थी, बाकी सब ने पहनी थी, लेकिन अच्छी बात यह है कि अवाम की आंखों का ऑपरेशन हो गया और बहुत सारी चीजें उनके लिए क्लियर हो गई। तो ये जो है ना एस्टेब्लिशमेंट की ऐनक पहन के जब देखते हैं तो फिर ऐसे ही नजर आता है जैसे आजकल शाहिद अफरीदी को नजर आ रहा है। मैं आपको दिखाता हूं उनका स्टेटमेंट क्या है।
शाहिद अफरीदी साहब जनाब अली फरमा रहे हैं कि मेरी ख्वाहिश थी कि क्रिकेट खेलूं या आर्मी में जाऊं। इमरान खान को देखकर क्रिकेट शुरू की। इमरान खान नहीं होते तो क्रिकेटर नहीं बनता। याद रखिएगा कि शाहिद अफरीदी अपने हर कार्रवाई के अंदर पहले इमरान खान की तारीफ करते हैं, फिर पीठ में छुरा घोंपते हैं। अभी मैं आपको बताता हूं कि कैसे पीठ में छुरा घोंपा। इमरान खान साहब की जो ताकत है वो सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया पर बदतमीजी और इखलाकियात से उतरकर बात होती है। लोग अपने आप को तालीम याफ्ता कहते हैं मगर बेचारों की तरबियत नहीं है। जनाब ये शाहिद अफरीदी का स्टेटमेंट है। फिर शाहिद अफरीदी ने एक और अटैक किया इमरान खान पे कि मुल्क चलाने की बात है, सारे बैठते हैं, मुल्क को लेकर चलते हैं। अगर आपकी नीयत है तो मुल्क को लेकर चलो। अगर मेरी नीयत यह है कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूं, सामने वाला चोर है, डाकू है, ऐसा नहीं हो सकता। तो चोर और डाकू जो है बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को इमरान खान कहते हैं। इमरान खान को कोई चोर और डाकू नहीं कहता। तो शाहिद अफरीदी ने एक बारीक वारदात इमरान खान के खिलाफ ये डाली। फिर एक और स्टेटमेंट देखें, अगर पीटीआई की हुकूमत चली गई थी तो उनको मजबूत अपोजिशन के तौर पर पार्लियामेंट में रहना चाहिए था। इमरान खान की टीम की सिलेक्शन बेहतर हो सकती थी। ये दो कीड़े मजीद निकाले शाहिद अफरीदी ने इमरान खान के अंदर। अब जरा मैं कुछ चीजें आपके सामने रख देता हूं शाहिद अफरीदी के हवाले से, बहुत जरूरी है। इनको रीलॉन्च किया गया एक मरतबा फिर और इनको मैदान में उतारा गया है। आज अगर आप गौर करें ना तो शाहिद अफरीदी साहब का जो तरीका वारदात है वो जरा मुख्तलिफ है। अगर आप इमरान खान की तारीफ करें और फिर पीठ में छुरा घोंपें तो फिर तो एक्सपोज करना बनता है ना। हाँ, अगर आप ये कहें कि मैं शहबाज शरीफ का साथी हूं या मौलाना फजलुर रहमान का साथी हूं या मैं एस्टेब्लिशमेंट का टाउट हूं या मैंने ये वाली साइड पक्की पक्की ले ली है और मैं इमरान खान को दुश्मन हूं, तो फिर तो आप इमरान खान पर तनकीद करें तो बात समझ आती है। यानी शाहिद अफरीदी साहब को जो ऐनक उन्होंने पहनी हुई है ना, इसके अंदर उनको जुल्म नजर नहीं आया। चादर और चार दीवारी का तगद्दुस पामाल हुआ वो नजर नहीं आया। मैं इमरान खान का फैन हूं, इमरान भाई कहते हैं हर जगह पे, मगर इमरान खान के गिरेबान में जब हाथ पड़ा वो शाहिद अफरीदी को नजर नहीं आया। इमरान खान का मैंडेट चोरी हुआ वो नजर नहीं आया। 26 नवंबर को डी चौक में जो पश्तूनों की लाशें पड़ी थी, बलोचों की लाशें पड़ी थी, पंजाब के शहरियों की, वो नजर नहीं आई। इस्लामाबाद में पश्तूनों के साथ गुज़िश्ता चंद दिनों से जो सलूक हो रहा है 26 के बाद से अब तक, जिस तरह पश्तूनों को रुस्वा किया जा रहा है रंग और नस्ल की बुनियाद के ऊपर, वो जुल्म और जबर शाहिद अफरीदी को नजर नहीं आया। पंजाबी बोल उठे इस जुल्म के खिलाफ, मगर शाहिद अफरीदी ने इसके खिलाफ आवाज नहीं उठाई। लापता अफराद, जबरी गुमशुदगियां नजर नहीं आई। इद्दत वाला घटिया केस शाहिद अफरीदी को नजर नहीं आया। इमरान खान जिनको वो भाई कहते हैं, उनके ऊपर 188 मुकदमात का जुल्म शाहिद अफरीदी को नजर नहीं आया। आज भी जो ऐनक शाहिद अफरीदी को पहनाई गई है उसमें उन्हें सिर्फ इमरान खान की सियासी गलतियां नजर आती हैं। यानी उनको यह पता है कि 2022 में क्या हुआ, इमरान खान ने क्या गलती की, उनकी टीम अच्छी नहीं थी। कीड़े आज भी इमरान खान में निकालने। इमरान खान के दौर में महंगाई कम थी लेकिन इमरान खान बुरा है। आज महंगाई ज्यादा है लेकिन मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एक लफ्ज अपने मुंह से नहीं निकालना। इमरान खान को भाई कहना है और इमरान खान की ही पीठ में छुरा घोंपना है। यह बार बार शाहिद अफरीदी ने किया है। इमरान खान की टीम में खराबियां नजर आ रही हैं, मौजूदा टीम में कोई खराबियां नजर नहीं आ रही। मजलूम के हक में जुल्म के खिलाफ खड़े होने की बजाय शाहिद अफरीदी साहब चुप रहते तो बेहतर था। लेकिन चुप रहना तो दूर की बात है, वो मजलूम के हक में खड़े होना भी दूर की बात है। वो मजलूम के किरदार में कीड़े निकालते हुए आपको हर दफा नजर आएंगे। शाहिद अफरीदी में, मोहसिन नकवी में, फैसल वाडा में, मुस्तफा कमाल में कोई फर्क नहीं है। ये एक ही कबील के लोग हैं, सारे एक ही कबीले के लोग हैं और एक ही जगह से एनर्जी हासिल करते हैं, एक ही जगह से इनको इंफॉर्मेशन मिलती है और उसको ये फैलाते हैं। और ये बदतमीजी पता किसे समझते हैं? यानी बदतमीजी समझते हैं कि जो आदमी आवाज उठाए जुल्म के खिलाफ। मिसाल के तौर पे जुल्म करना बड़ी अच्छी तमीज है, लाशें गिराना बड़ी अच्छी तमीज है, औरतों को गिरफ्तार करना बड़ी अच्छी तमीज है, बच्चों पर तशद्दुद करना बड़ी अच्छी तमीज है, छोटे बच्चों को गिरफ्तार करना बड़ी अच्छी तमीज है, चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करना और बार बार करना बड़ी अच्छी तमीज है, मैंडेट चोरी करना अवाम का बड़ी अच्छी तमीज है, इद्दत वाला केस जो है वो बड़ी अच्छी तमीज है, सिर्फ रंग और नस्ल की बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद में गिरफ्तारियां करना यह बड़ी अच्छी तमीज है, लोगों को नंगा करना तमीज वाला काम है, सहाफियों को जबरी तौर पर लापता करना यह तमीज वाला काम है, अदालतों पर कब्जा करना यह तमीज वाला काम है, एमएनएस को उठा लेना यह तमीज वाला काम है, केपी हाउस को तोड़ देना यह तमीज वाला काम है, कौमी असम्बली के अंदर अटैक करके अरकान असम्बली को उठा लेना यह तमीज वाला काम है। अगर यह सारी तमीज है ना और इसके खिलाफ बोलना बदतमीजी है, तो फिर पाकिस्तानियों को फख्र होना चाहिए कि हम पाकिस्तानी भाई बदतमीजी अच्छे हैं। शाहिद अफरीदी की नजर में अगर ये बदतमीजी है तो फिर हम सारे पाकिस्तानी बदतमीज अच्छे हैं। शाहिद अफरीदी साहब जो है ना, ये लॉन्च होते हैं बार बार
اور یہ اپنی مقبولیت کو نقصان پہنچاتے ہیں، اور اس کی قیمت کیا وصولتے ہیں وہ کسی دن میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن یہ بڑی ہی ایک گھٹیا طریقہ ہے کہ ایک آدمی کو کہنا کہ وہ میرے بڑے ہیں، ایک آدمی کو کہنا کہ وہ میرے آئیڈیل ہیں، ایک آدمی کو کہنا کہ وہ میرے بھائی ہیں، انہیں بھائی کہہ کر بلانا، اور اس کے بعد اس کے علاوہ کسی اور پہ تنقید نہ کرنا. اور جب اس کے اوپر ظلم ہو، بجائے کہ اس کے اوپر ہونے والے ظلم کے خلاف بولنے کے، ہمیشہ اس مظلوم کے اوپر ہی اٹیک کرنا، اس کے اندر سے ہی کیڑے نکالنا، یہ کوئی خیر خواہ نہیں کر سکتا، یہ بدترین دشمن بھی نہیں کر سکتا، یہ آستین کا سانپ کر سکتا ہے. بہرحال عمران خان صاحب نے انہیں بہت پہلے پہچان لیا تھا. عمران خان صاحب کی پہچان کو سلام ہے، بڑا ان کا تجربہ ہے. ناظرین، بیرسٹر گور صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، اور یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اس سے مجھے اختلاف اس لیے کہ ذاتی طور پہ میرے پاس اس حوالے سے معلومات موجود ہیں. بیرسٹر گور نے جھٹلایا ہے علیمہ خان صاحب کے ایک بیان کو. انہوں نے کہا کہ علیمہ خان صاحب نے دعویٰ کیا تھا نا کہ 20 ایک دن میں عمران خان کو چھوڑ دینا تھا، تو میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ 24 نومبر سے پہلے عمران خان صاحب کو یہ آفر دے دی گئی تھی، اور اس کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو امپورٹنٹ لوگ ہیں وہ جانتے بھی ہیں، اور یہ بات پاکستان سے باہر اور پاکستان کے اندر بڑے خاص لوگ جانتے ہیں. اور یہ آفر ڈائریکٹلی بہت اوپر سے آ رہی تھی، اور آفر یہ تھی کہ 15 دسمبر سے پہلے عمران خان صاحب کو رہا کر دیا جائے گا، جیسی گارنٹی چاہیے آپ لے لیں. لیکن عمران خان صاحب کو خیبر پختونخوا بھجوایا جائے گا، وہ جہاں جائیں گے وہیں پہ رہیں گے، لیکن وہ اپنا فون بھی استعمال کر لیں گے، وہ ملاقاتیں بھی کھل کر کریں گے، وہ مذاکرات کا حصہ بھی بن جائیں گے. مینڈیٹ جو ہے وہ یہی رہے گا. فی الحال مڈ ٹرم الیکشن کی بات ہو سکتی ہے، وہ بعد میں دیکھیں گے. فی الحال کچھ ریسٹرکشن ہیں، لیکن عمران خان صاحب الیکشن لڑ کے قومی اسمبلی میں آ کے اپوزیشن کا رول پلے کر سکتے ہیں، یہ بھی کہا گیا تھا. اب اس میں جو ہے وہ علیمہ خان صاحبہ کا سٹیٹمنٹ ٹھیک ہے، ان کی انفارمیشن ٹھیک ہے. بیرسٹر گور میرے خیال میں کسی مصلیت کے تحت، یا وہ نہیں چاہتے کہ اس وقت پتہ چلے کہ کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں، یا کوئی مذاکرات ہو رہے تھے، یا کوئی آفرز آئی تھیں. یہ ساری چیزیں بہت سارے لوگ بول چکے ہیں، اپنے منہ سے بار بار کہہ چکے ہیں کہ ہمیں سنجانی میں بیٹھنے کا کہا گیا، ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ کال کینسل کر لیں، بار بار منت کی گئی، بار بار روکا گیا. تو یہ ساری چیزیں رپورٹ ہو چکی ہیں. تو بیرسٹر گور یہ جو ہے نا بات ٹھیک نہیں کر رہے. میرے خیال میں کسی مصلحت کے تحت وہ اس معاملے کو مزید چھپانا چاہتے ہیں. میں نے ناظرین آپ کو ایک اور بات بتائی تھی کہ کچھ ڈاکومنٹریز ہیں جن کے اوپر کام ہو رہا ہے. ایک ڈاکومنٹری آئی ہے، آپ سب کو وہ دیکھنی چاہیے. الجزیرہ نے ایک تفصیلی ڈاکومنٹری جاری کی ہے کہ پاکستان میں ہوا کیا، 8 فروری کے الیکشن میں کیا ہوا، اس 8 فروری کے الیکشن کے بعد سینیریو کیا بنا، اور وہ جو سینیریو 8 فروری کے الیکشن کے بعد بنا اس میں پاکستانی میڈیا کی کیا حالت ہو گئی، کہ پاکستانی میڈیا کی کریڈیبلٹی بالکل ختم ہو گئی. یہ بھی ان کی ڈاکومنٹری کا حصہ ہے. پھر انہوں نے بتایا کہ پاکستانی میڈیا کی جگہ سوشل میڈیا نے لے لی، اور انہوں نے سروائیو کیا، اور انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی پیدا کی، اور سوشل میڈیا کے اوپر اب مکمل کریک ڈاؤن اور تیاریاں کی جا رہی ہیں ان کو پکڑنے کی. پھر انہوں نے بتایا کہ ایکچولی 24 نومبر سے لے کر 27 اور 28 نومبر کی درمیانی شب تک اسلام آباد میں کیا ہوا اور لانگ مارچ والوں کے ساتھ کیا ہوا، وہ انہوں نے پورا رپورٹ کیا. ایک تفصیلی ڈاکومنٹری الجزیرہ نے بنائی ہے، بڑی امپیکٹ فل ڈاکومنٹری ہے. اس ڈاکومنٹری کو آپ ضرور دیکھیں. دیکھیں عالمی میڈیا اس کے اوپر کام کر رہا ہے، لوکل میڈیا کے اوپر بہت دباؤ ہے. کسی طرح 26 نومبر کو ڈاؤن کرو، ختم کرو. ڈی چوک میں کوئی سانیہ نہیں ہوا، لاشوں کی بات کرنا بند کر دو. اور اس میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ انوالوڈ ہے. میں ثابت کر دوں گا آپ کو، میں ابھی آپ کو ثابت کر دوں گا. پھر جس نے جو کہنا ہے وہ کر لے، جس نے میرے پہ کیس کرنا ہے وہ کیس کر دے جا کے. میں آپ کو ثابت کر دوں گا کہ دیکھیں، میں کم سے کم جو لوگ وہاں شہید ہوئے نا وہ غریب لوگ ہیں. جو لوگ وہاں شہید ہوئے نا وہ پاکستان کے لیے نکلے ہوئے تھے. ان کو یہ کہا گیا تھا کہ تمہیں ایک بہتر پاکستان دیا جائے گا. وہ خلوص نیت کے ساتھ آئے تھے. جنہیں گولیاں لگی وہ خلوص نیت کے ساتھ آئے تھے. جو شہید ہوئے وہ خلوص نیت کے ساتھ آئے تھے. ان لوگوں کے ساتھ جو ہوا، اس معاملے کے اوپر کوئی بولے یا نہ بولے، میں بولتا ہی رہوں گا. میں اس کے اوپر کسی بھی قسم کے کمپرومائز کو، چاہے وہ کوئی بھی کرے، میں اس کو ایکسپوز کروں گا. آج میں آپ کو گارنٹیڈ کہہ رہا ہوں کہ میں اس کے اوپر چپ نہیں کروں گا. ایک ہی طریقہ ہے چپ کروانے کا، وہ سارے جانتے ہیں. میں اپنا کام کرتا رہوں گا اس معاملے پہ. یہ لہو بہہ گیا، پاکستانیوں کا خون ہے بھائی، پاکستانیوں کا خون بہہ گیا ہے. میں نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کے اوپر بالکل کمپرومائز نہیں کیا تھا. میں آخری وقت تک اس کے اوپر آواز اٹھاتا رہا تھا، اور اب بھی میں آواز اٹھاؤں گا. میں اس پہ پیچھے نہیں ہٹوں گا. اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس کو دبانے کے لیے ایک نئی کارروائی کی جا رہی ہے. یہ جو مدارس کا معاملہ ہے نا، اس کی رجسٹریشن کا معاملہ، یہ 2019 میں پاکستان تحریک انصاف نے معاہدہ کر لیا تھا. طاہر اشرفی اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتے تھے. وہ معاہدے کی تفصیلات بھی موجود ہیں.
اس کے مطابق جناب مدارس کا جو ہے پورا ایک فنڈ ہوگا, مدارس کو رجسٹر کیا جائے گا, حکومت کی نگرانی ہوگی, بہت ساری فیسلٹیز دی جائیں گی. یہ سارا عمران خان صاحب نے طے کر دیا تھا تاکہ مدارس کے اوپر جو ایلیگیشن لگتے ہیں یا مدارس کے اندر جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ حکومت کے ساتھ جڑیں. اب ہوا یہ ہے کہ موجودہ حکومت نے اس کو نان ایشو کو ایشو بنایا, اور کیوں بنایا میں آپ کو بتاتا ہوں. موجودہ حکومت کا منصوبہ یہ ہے کہ ایک اور لانگ مارچ اسلام آباد آنا چاہیے تاکہ جو پچھلا لانگ مارچ ہے اس کے اوپر گرد بیٹھ جائے. پچھلے لانگ مارچ کو لوگ ڈسکس کرنا چھوڑ دیں, اگلے لانگ مارچ کو ڈسکس کریں. جان بوجھ کر ایک لانگ مارچ کو اسلام آباد میں دعوت دی جا رہی ہے, اور علماء اکرام کو, فضل الرحمان صاحب کو, دیگر مدارس کے لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد پہنچیں. ہلکی پھلکی موسیقی وہاں پہ ہوگی, لاٹھی چارج, ڈنڈے, آنسو گیس تھوڑا بہت چلے گا. ایک ڈرامہ کریٹ کیا جائے تاکہ جو 26 نومبر کی رات وہاں پہ ہوا, جو قتل عام ہوا, اس کے اوپر پردہ ڈالا جا سکے. اس کو دبانے کے لیے ایک نیا کھیل کھیلا جا رہا ہے, اور اس میں کچھ لوگ سہولت کاری بھی کر رہے ہیں. فضل الرحمان صاحب نے ہمیشہ اسٹیٹس کو کی مدد کی ہے, میں ان کی نیت پہ شک نہیں کر رہا, وہ یہ چاہتے ہوں گے کہ مدارس کے معاملے میں معاملات بہتر ہوں, لیکن ان کے سٹیٹمنٹ پہلے بھی بڑے سخت تھے. لیکن اینڈ آف دا ڈے فضل الرحمان صاحب نے کیا کیا؟ فضل الرحمان صاحب نے پورے سسٹم کی سہولت کاری کر دی, اور سہولت کاری اس طرح ہوئی کہ اس آئینی ترمیم کے بعد جو باقی بچنے والی چیزیں تھیں انہوں نے قانون کے ذریعے کر لی, اور اس قانون کو اس لیے ریورس نہیں کیا جا سکتا کہ آئینی ترمیم کے نتیجے میں فضل الرحمان صاحب نے اس حکومت کو وہ آئینی بینچ دے دیا جس کے اندر کوئی چیز اب چیلنج نہیں ہو سکتی. اگر ہوگی تو حکومت کے حق میں فیصلہ آئے گا, کیونکہ وہ بینچ بنایا ہی حکومت نے خود اپنی مرضی کا ہے. لہذا یہ چیز ہوگی کلیئر. فضل الرحمان صاحب نے مکمل سہولت کاری موجودہ نظام کو دی تھی اپوزیشن میں بیٹھ کے. اب دوبارہ سے وہ اس معاملے کے اوپر میرے خیال میں مٹی ڈالنے کے لیے, پردہ ڈالنے کے لیے وہ اپنے لوگوں کو لائیں گے اور توجہ ہٹانے کی اور توجہ بٹانے کی کوشش کریں گے تاکہ ڈی چوک سے توجہ ہٹائی جا سکے. نہیں ہٹے گی. اس پہ پاکستانی بات کرتے رہیں گے, اور سوال ایک ہی ہے کہ گولی کیوں چلائی. ایک ہی سوال ہے نا, گولی کیوں چلائی؟ گولی نہیں چلانی چاہیے تھی. ناظرین ایک اور چیز ہے, اور وہ یہ ہے کہ اب تک یہ روزانہ ہمیں اس کے اوپر بات کرنی ہے, ہر ویلاگ میں بات کرنی ہے. نہ ہی پاکستان تحریک انصاف نے FIR درج کروائی. آج جناب جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو 8 تاریخ کی رات ہو چکی ہے, لگ بھگ 2 ہفتے ہونے والے ہیں, اور نہ پاکستان تحریک انصاف نے اب تک اپنی FIR درج کروانے کے لیے کوئی درخواست دی, نہ ہی لاپتہ افراد کے حوالے سے ہیبیس کی پٹیشنز دائر کی. آج تک پاکستان میں جو بندہ بھی لاپتہ ہوا ہے نا, سب سے پہلے اس کے گھر والے جا کر ایک پٹیشن ڈالتے ہیں ہائی کورٹ کے اندر. جس علاقے سے وہ اغوا ہوتا ہے وہاں کے ہائی کورٹ کے اندر ایک پٹیشن جاتی ہے کہ ہمارا یہ بندہ اس جگہ پہ آیا تھا, یہ کر رہا تھا, لاپتہ ہو گیا, اٹھا کے جبری طور پہ گمشدہ کر دیا گیا, ہمارا بندہ ہمیں ریکور کر کے دیا جائے. PTI کے مطابق ان کے 150 کے قریب بندے لاپتہ ہیں. ایک بندے کی بھی ابھی تک ہیبیس کی پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہیں گئی. انتظار پنجوتھا کی گئی تھی نا, عباسی صاحب کی بھی گئی تھی, میری بھی گئی تھی, میں ایک جرنلسٹ ہوں, میری بھی گئی تھی, احمد فراد صاحب کی بھی گئی تھی, جتنے بھی لوگ, ڈار صاحب کی بھی گئی تھی, جتنے لوگ لاپتہ کیے گئے ہیں ان تمام کی پٹیشن جاتی ہے فوری طور پہ. سمیع ابراہیم صاحب کی بھی گئی تھی, اور یہ مقبول جان صاحب کی بھی گئی تھی, اسی طرح ہمارے جو ہیں وہ آفتاب اقبال صاحب ان کی بھی گئی تھی. لیکن یہاں پہ ایک بندے کی بھی لاپتہ ہونے کی پٹیشن تقریباً 2 ہفتے ہونے کو آ گئے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی نہیں. کیوں نہیں جا رہی؟ یہ جانی چاہیے تھی نا, نہیں جا رہی. دوسرا یہ ہے کہ FIR ابھی تک, یعنی اتنے دن پاکستان تحریک انصاف وکیلوں کی پارٹی ہے, اتنے وکیل ہیں اس پارٹی کے اندر کہ تباہی پھری پھری لنڈا بازار ہے وکیلوں کا, ابھی تک ایک FIR وہ نہیں لکھ سکے کہ جناب اس دن وقوع کیا ہوا اور FIR کیسے ہونی چاہیے. نمبر 3 جو ہے وہ CCTV فوٹیج کو محفوظ بنانے کے حوالے سے 2 ہفتے گزرنے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف نے کوئی قدم نہیں اٹھایا, ابھی تک نہیں اٹھایا. اور میں آپ کو یہ خبر دے دیتا ہوں کہ اب CCTV فوٹیج نہیں ملنی, یہ تحریک انصاف الٹی لٹک جائے. یہ اب جو مرضی کر لے عمران خان صاحب جب باہر آئیں گے, اب CCTV فوٹیج نہیں ملنی. جو ہونا تھا انہوں نے وہ کر لیا, اب جہاں پہ وہ سیف ہے یا جہاں پہنچ گئی ہے وہ وہیں پہ ہے, اب CCTV فوٹیج نہیں ملنی. نمبر 3 سپریم کورٹ آف پاکستان میں کسی نے کوئی پٹیشن نہیں ڈالی, ابھی تک کوئی وہاں نہیں گیا. اور اب میں جو آپ کو خبر دینے لگا ہوں, یہ خبر سننے کے بعد مجھے بہت مایوسی ہوئی, لیکن مایوس ہونے سے بہتر ہے کہ اپنے حصے کی آواز اٹھائیں, اپنے حصے کی آپ شمع جلائیں. وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے اندر جب پولیٹیکل کمیٹی کی بار بار میٹنگ ہوتی ہے تو اس میں بہت سارے اراکین بار بار یہ کہتے ہیں کہ FIR کیوں نہیں ہو رہی, ہم اپنے لاپتہ افراد کے لیے کیوں آواز نہیں اٹھا رہے, CCTV فوٹیج کے لیے کیوں نہیں کوشش کر رہے. تو جو سینئر قیادت ہے نا پاکستان تحریک انصاف کی, وہ وہاں پہ کہتی ہے کہ یہ ٹیکنیکل ایشو ہے, اس پہ کام ہو رہا ہے. اس سینئر قیادت کو میں اغوا کرواؤں نا, یہ سینئر قیادت اغوا ہونا تو 2 گھنٹے کے اندر جا کے پٹیشن جمع ہو جائے گی ہائی کورٹ کے اندر. 2 گھنٹے کے اندر پٹیشن
ابھی آپ بیرسٹر گور کو اٹھا لیں یا کسی اور کو سینئر کو اٹھا لیں, 2 گھنٹے کے اندر پٹیشن نہ ہو, اسلام آباد ہائی کورٹ میں چھٹی والے دن یہ پہنچ جائیں گے, جا کے پٹیشن دائر کریں گے, یہ کروائیں گے. لیکن وہ غریبوں کے بچے جو اٹھائے گئے ہیں 150, ایک کے اوپر بھی انہوں نے ابھی تک پٹیشن دائر نہیں کی. اور اس میں جو ہے وہ پٹیشن تو آئیں گی اور ان کے اوپر جو ہے وہ عدالتیں ایکشن بھی لیں گی. وہ کیسے ہوگا وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا. لیکن ابھی تک تحریک انصاف نے, اگر یہ کمپرومائز ہے تو یہ بہت خوفناک چیز ہے, یہ بہت خوفناک چیز ہے. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.